अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। 10th बायोलॉजी में आज हम लोग फर्स्ट चैप्टर द ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम को स्टार्ट करने लगे हैं। तो पहला चैप्टर है ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम। ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम में पहला जो टॉपिक है दैट इज न्यूट्रिशन एंड इट्स इम्पोर्टेंस। इसमें हम लोग जो है वो स्टार्ट करेंगे कि न्यूट्रिशन का मतलब क्या है। तो न्यूट्रिशन की डेफिनेशन हम लोग ऐसे करेंगे कि न्यूट्रिशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम ये देखते हैं कि हाँ कैसे ऑर्गेनिज्म जानदार जो है गेट हासिल करते हैं। गेट का मतलब होता है हासिल करते हैं। क्या हासिल करते हैं? न्यूट्रिएंट्स एंड हाउ दे यूज न्यूट्रिएंट्स। और वो न्यूट्रिएंट्स का फिर इस्तेमाल अपनी बॉडी में कैसे करते हैं। तो न्यूट्रिशन के बारे में वो ये बता रहे हैं कि न्यूट्रिशन का फायदा ये है कि इट हेल्प्स टू ग्रो। न्यूट्रिशन से हमारी नशोनुमा होती है, स्टे हेल्दी, हम लोग सेहतमंद रहते हैं एंड रिपेयर आवर बॉडीज, और हम अपनी बॉडीज की जो है ना वो मरम्मत भी कर सकते हैं। यानी अगर कहीं पे कोई जख्म वगैरह आ जाए तो बॉडी खुद से उसको रिपेयर कर सकती है। तो यहाँ तक न्यूट्रिशन की डेफिनेशन हो जाएगी। उसके बाद वो कहता है कि एनिमल्स जो हैं जिनमें इंसान भी शामिल है, इंक्लूडिंग ह्यूमन का मतलब क्या, इंसान भी शामिल है, तो कैन नॉट मेक देयर ओन फूड। कि एनिमल जो है वो अपनी खुराक खुद नहीं बना सकते। पौधे अपनी खुराक खुद बना सकते हैं, फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म अपनी खुराक बना सकते हैं, एनिमल नहीं बना सकते। तो एनिमल क्या करते हैं? गेट इट फ्रॉम अदर ऑर्गेनिज्म। तो एनिमल जो है ना इसको हासिल करते हैं किससे? दूसरे जानदारों से। और इस अमल को क्या कहते हैं हम लोग? हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। तो अगर कोई आपसे पूछे कि हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन की डेफिनेशन क्या है, तो यहाँ से एनिमल्स से स्टार्ट करेंगे कि एनिमल्स जो है वो अपनी खुराक हासिल नहीं कर सकते तो वो दूसरों से हासिल करते हैं, और इसको हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन बोलते हैं। तो एनिमल्स जो है वो खुराक कैसे लेते हैं? वो फॉलोइंग स्टेप्स, मंदरजा ज़ैल स्टेप से जो है वो एनिमल्स अपनी खुराक हासिल करते हैं। तो इसके अंदर पहला जो स्टेप है दैट इज इंजेशन। ठीक है। तो क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकता है कि राइट डाउन द स्टेप्स हाउ एनिमल गेट देयर न्यूट्रिशन। या फिर शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे भी वो आपसे पूछ सकते हैं कि व्हाट इज इंजेशन। अगर इंजेशन के बारे में पूछा उन्होंने तो आपने कहना है कि टेकिंग इन फूड, खुराक को मुंह के जरिए अंदर ले जाना, चाहे वो खुराक सॉलिड हो या ड्रिंक की सूरत में हो। तो माउथ यानी मुंह के जरिए अगर अंदर लेके जाएंगे तो ये प्रोसेस क्या कहलाएगा? इंजेशन कहलाएगा। उसके बाद दूसरा जो है डेफिनेशन दैट इज डाइजेशन। तो डाइजेशन का मतलब होता है खुराक को ना हजम करना, यानी उसको बड़े पीसेस को छोटे पीसेस में तोड़ना। तो ब्रेकिंग फूड, ब्रेकिंग का मतलब है तोड़ना। फूड को हम तोड़ते हैं किसमें? स्मॉलर पार्ट्स में। ये काम कहाँ पे हो रहा है? हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम। तो जब हम बड़े पीसीस को छोटे छोटे ज़रात में तोड़ देते हैं या न्यूट्रिएंट्स की शक्ल में तोड़ देते हैं, मॉलिक्यूल्स की शक्ल में, तो उन मॉलिक्यूल्स को हमारी बॉडी क्या कर लेती है? एब्जॉर्ब कर लेती है, जज़ब कर लेती है। तो ये प्रोसेस क्या कहलाता है? डाइजेशन कहलाता है। उसके बाद है एब्जॉर्प्शन। तो एब्जॉर्प्शन क्या होता है कि जो हमने फूड को डाइजेस्ट किया है, अब हमारी बॉडी उसको क्या करेगी? जज़ब करेगी। ठीक है ना। एब्जॉर्प्शन का मतलब क्या होता है? जज़ब करना। तो कहता है कि जब फूड जो है ना, या फूड में मौजूद जो न्यूट्रिएंट्स हैं, न्यूट्रिएंट्स से मुराद कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, आयरन हो गया, या प्रोटीन जो हैं या शुगर्स हैं, तो जब ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम से गुजर रहे होते हैं, हमारी आंतों से गुजर रहे होते हैं, तो जो डाइजेस्टेड फूड होती है वो दो जगहों पे जज़ब होती है। या तो वो हमारे खून में जज़ब हो जाती है, या फिर खून की तरह का एक और मादा होता है जिसे लिम्फ कहते हैं, तो वो उसमें जज़ब हो जाती है। तो ये प्रोसेस एब्जॉर्प्शन कहलाता है, जिसमें फूड जो है वो या हमारे ब्लड में एब्जॉर्ब हो जाए या फिर हमारे लिम्फ में एब्जॉर्ब हो जाए। तो ये प्रोसेस क्या कहलाता है?
یہ پروسیس ایبزارپشن کہلاتا ہے. اس کے بعد پھر ہے اسیمیلیشن کا پروسیس. تو اسیمیلیشن میں یہ ہوتا ہے، ہم لوگ ایسے کرتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہمارا جو نیوٹرینٹس ہم نے ایبزارب کیے ہیں، اب ہمارے سیل ان نیوٹرینٹس کو استعمال کریں گے، ہمارے ٹیشوز ان نیوٹرینٹس کو کیا کریں گے، استعمال کریں گے اپنے میٹابولزم کے لیے، اپنی انرجی بنانے کے لیے. ٹھیک ہے نا. تو چوتھا اسٹیپ تھا اسیمیلیشن. پانچواں اسٹیپ جو ہے وہ ہے ایجیشن، یعنی کہ ہم نے خوراک کھائی، ٹھیک ہے نا، ہم نے اس کو منہ کے ذریعے کھایا، پھر اس کو ہم نے ڈائجسٹ کر لیا، پھر اس کو ہم نے جو ہے وہ ایبزارب بھی کر لیا، پھر ہم نے اس کو اپنے سیلس کے اندر بھی استعمال کر لیا. اب جو پیچھے بچ گئی ہے انڈائجسٹڈ فوڈ، ہمارے معدے میں، ہماری آنتوں میں جو انڈائجسٹڈ فوڈ، غیر ہضم شدہ خوراک بچ گئی ہے، ویسٹ کی فارم میں ہے، اب ہم اس کو باڈی سے ریموو کر دیں گے. ہم اس کو باڈی سے کیا کر دیں گے، باہر نکال دیں گے. تو باڈی سے باہر نکالنے کا عمل کیا کہلاتا ہے، ایجیشن. تو یہ ڈیئر اسٹوڈینٹس 5 اسٹیپس تھے ہمارے ڈائجیشن کے، وہ کیا ہو گئے، کمپلیٹ ہو گئے ہیں یہاں پہ. اب اس کے بعد ہم آگے بھی پڑھیں گے، لیکن ہم پہلے یہ 2 امپورٹنٹ ڈیفینیشن ہیں، ان کو دیکھ لیں. ایک ڈیفینیشن ہے آٹوٹرافک اور دوسری ڈیفینیشن ہے ہیٹروٹرافک. تو آٹو کا مطلب ہوتا ہے خود سے، اور ٹراف کا مطلب ہوتا ہے خوراک. تو وہ جاندار جو اپنی خوراک خود بنا سکتے ہیں وہ آٹوٹرافک کہلاتے ہیں. تو اس کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ یہ آٹوٹرافک جو ہے وہ اس قسم کی نیوٹریشن کا موڈ ہے یا طریقہ ہے جس میں ایسی نیوٹریشن ہے جس میں آرگنزم جو جاندار ہوگا وہ پیدا کرے گا دیر اون فوڈ، وہ اپنی خوراک خود سے پیدا کرے گا. کیسے بنائے گا؟ وہ اپنے ماحول سے، اپنے جو آس پاس کا ماحول ہوگا وہاں سے ان آرگینک سبسٹانسز یعنی کہ کاربن ڈائی آکسائڈ، واٹر وغیرہ کو ایبزارب کرے گا، اور پھر سن لائٹ کو استعمال کرتے ہوئے وہ اپنی جو ان آرگینک سبسٹانسز اس نے ایبزارب کیے ہیں ان کو کیمیکل انرجی یعنی گلوکوز وغیرہ میں تبدیل کر دے گا. تو یہ پروسیس ہے آٹوٹرافک کا، جس میں جاندار اپنی خوراک خود بناتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہیٹروٹرافک جو ہے وہ ایک اور قسم کا نیوٹریشن حاصل کرنے کا طریقہ ہے. تو ہیٹرو کا مطلب ہوتا ہے دوسروں سے، اور ٹراف کا مطلب ہوتا ہے خوراک. تو ہیٹروٹراف یعنی دوسروں سے خوراک حاصل کرنا. یہ وہ طریقہ ہے نیوٹریشن کا جس کے اندر جو جاندار ہے، آرگنزم کو جاندار آبٹین حاصل کرتے ہیں their own فوڈ، اپنی خوراک حاصل کرتے ہیں بائی کنزیومنگ ادر آرگنزم، وہ دوسرے جانداروں کو کھاتے ہیں، اور آرگینک میٹر یعنی دوسرے جانداروں کی باڈی سے نکلا ہوا آرگینک میٹر جو ہے اس کو استعمال کر لیتے ہیں. تو آٹوٹرافک کیا ہوگا، اس میں جاندار اپنی خوراک خود بناتے ہیں، اور ہیٹروٹرافک میں جاندار جو ہے وہ دوسرے جانداروں کو استعمال کرتا ہے. ٹھیک ہو گیا، یہ آپ کو سمجھ آ گیا اچھے طریقے سے. اب ہم چلیں گے اس کے بعد کیا لکھا ہوا ہے اس کو پڑھیں گے. تو وہ کہتا ہے کہ جو آگے ایکسپلین کر رہا ہے اسٹیپس آف ڈائجیشن کو، اسٹیپس آف نیوٹریشن کو. وہ کہتے ہیں کہ وہ فوڈ جو ہم لوگ کھاتے ہیں، ایٹ کا مطلب کھاتے ہیں، اس میں کیا ہوتا ہے، کنسسٹ آف پولیمر. اس میں بڑے بڑے مالیکیول ہوتے ہیں. پولیمر کا مطلب کیا ہے، بڑے بڑے مالیکیول. تو اس میں لارج مالیکیول ہوتے ہیں، جیسے کہ ہمارے فوڈ میں کاربوہائیڈریٹس ہے. کاربوہائیڈریٹس ہمیں جو ہے نا روٹی وغیرہ سے ملتا ہے، ٹھیک ہے، اور چاول سے ملتا ہے کاربوہائیڈریٹ ہمیں. کاربوہائیڈریٹس جو ہے نا وہ ہمیں چینی میں بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، میٹھی چیزوں میں ہوتا ہے. پروٹینس دوسرے نمبر پہ ہماری فوڈ میں پروٹینز ہوتی ہیں. پروٹین گوشت میں ہے، انڈوں میں ہے، دودھ میں ہے. فیٹس جو ہیں یہ بھی ہماری فوڈ میں ہوتی ہیں، اور فیٹس ہمیں ملتی ہیں جو ہم آئلس یا مکھن وغیرہ جو ہے نا استعمال کرتے ہیں. یہ گھی ہوتا ہے تو اس میں فیٹس ہوتے ہیں، چربی میں بھی فیٹس ہوتے ہیں. تو یہ جو ہم فوڈ کھا رہے ہیں نا اس میں پولیمر ہے. فوڈ کے اندر کیا ہے، پولیمر ہے، بڑے بڑے مالیکیول ہیں، کیسے کہ کاربوہائیڈریٹس ہے، پروٹینز ہے، فیٹس ہے. یہ ہماری سیل میمبرین سے نہیں گزر سکتے. جو فوڈز ہیں یہ ہماری سیل میمبرین سے نہیں گزر سکتے کیونکہ یہ بڑے مالیکیول ہیں، پولیمر ہے. ٹھیک ہے نا. مسٹ بی بروکن ڈاؤن. تو ضروری ہے کہ ہم پہلے ان کو کیا کریں، توڑیں سمال چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں، سولیبل، تاکہ یہ پانی میں بھی حل ہو جائیں. ٹھیک ہے نا. تو وہ چھوٹے ٹکڑے جو ہوں گے فوڈ کے وہ کیا کہلائیں گے، مونومر. تو چھوٹے مالیکیول کیا کہلائیں گے، مونومر.
جیسے کہ شوگر ہے، امائنو ایسڈ ہے، فیٹی ایسڈ ہے. اب یہ 3 نام لیے نا ہم نے، تو دیکھیں کاربوہائیڈریٹ جو ہے وہ ٹوٹ کے شوگرز میں تبدیل ہو جائے گا. اچھا، پروٹین جب ڈائجسٹ ہوگی تو وہ تبدیل ہو جائے گی امائنو ایسڈ میں. اور فیٹس جو جب ڈائجسٹ ہوں گے ہماری باڈی میں تو فیٹس جو ہے وہ فیٹی ایسڈ میں تبدیل ہو جائیں گے. اب یہ تھے یہ 3 جو تھے، کاربوہائیڈریٹ، پروٹین اور فیٹس، یہ تھے بڑے مالیکیول، ٹھیک ہے نا. اور جب یہ ٹوٹے ہیں تو ان سے چھوٹے مالیکیول نکلے ہیں، شوگر، امائنو ایسڈ اور فیٹی ایسڈ. اب یہ اتنے چھوٹے ہیں کہ یہ ہماری اسمال انٹسٹائن کے اندر ایبزارب ہو جائیں گے. تو یہ جو پروسیس ہے جس میں ہم بڑے مالیکیولز کو چھوٹے مالیکیولز میں توڑ دیتے ہیں، تو یہ پروسیس کیا کہلاتا ہے؟ ڈائجیشن، جس میں ہم پولیمرز کو مونومرز میں توڑ دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا. یہ پروسیس کیا کہلاتا ہے؟ ڈائجیشن کہلاتا ہے. تو یہاں سے دا فوڈ سے شروع کر کے یہ ڈیفینیشن، یہ